सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ है। कल ट्रंप ने यह बयान दिया कि ईरान दुनिया के लिए खतरा है, इसे खत्म करना होगा। सर, इससे पहले अगर देखा जाए तो कितने मुल्क अमेरिका ने तबाह किए, इसराइल ने तबाह किए, तो दुनिया के लिए खतरा ईरान बन गया। हाँ जी, हाँ जी, ये इसलिए खतरा है कि चूंकि ईरान ने आंखें दिखाई है पहली दफा अमेरिका को और इसराइल को। अरबी तो आपको पता है, जितने भी मुसलमान मुल्क हैं 57 और बाकी भी जो थर्ड वर्ल्ड के जितने मुल्क हैं, इवन बड़े बड़े मुल्कों ने आज तक टक्कर नहीं लगाई डायरेक्ट। तो अभी ईरान जैसा मुल्क जिसको इन्होंने कई दफा मारा है पहले, तो इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म का कल के बयान के ईरान वो पुराना ईरान अभी नहीं है। ये उस बयान के अंदर एक वजन है, क्योंकि अभी जो मार पड़ी है उसको, तो वो सोच रहा होगा कि ठीक है हम मारेंगे 2-3 दिन में खत्म हो जाएगा, लोग आ जाएंगे, हुकूमत चेंज हो जाएगी, फौज सरेंडर है भाई। सरेंडर वो उन्होंने बोला तुम आओ तो सही ना, ग्राउंड फौज भेजो, जरा लैंड तो करो जरा ईरान के अंदर, तुम्हें फिर हम ऐसा नशा दिखाएंगे फिर। तो वो तो हो गया बंद। ये ट्रंप जो है ये पूरी दुनिया को मरवाएगा। ये हमारे आपके अल्फाज नहीं है, ये अमेरिकन खुद बड़े बड़े लोग पार्लियामेंट के अंदर, उनके एनालिस्ट, उनके जर्नलिस्ट और सब दुनिया कह रही है। इवन ट्रंप ने कल बोला है, उसने क्लिंटन ने, कि ये बंदा खतरनाक है अमेरिका के लिए, ये मरवाएगा, अमेरिका ही खत्म करा देगा। तो जो दूसरे मुल्कों को कब्जा करना चाहता है, ग्रीनलैंड है, क्यूबा है, या उसको वेनेजुएला है, या क्या क्या, अभी ईरान के ऊपर कौन खतरनाक है? अमेरिका खतरनाक है या ईरान, जिसने आज तक वो कहते हैं किसी दूसरे मुल्क के ऊपर हमला नहीं किया? ये अमेरिकन कह रहे हैं। ईरान ने आज तक अपने हमसायों के ऊपर अटैक नहीं किया। अमेरिका जो है वो दूसरी दुनिया में जाके लोगों को, आप देखें वहां पे वियतनाम में क्या हुआ, जापान में क्या हुआ, एटम बम गिराए गए इधर, और बड़े बड़े मुल्कों में इसने क्या किया? ये जितने अरब मुल्क मारे गए ये सारे अमेरिका ने मारे हैं। तो फिर इस तरह की ये जो बात कर रहा है, ये मेरे ख्याल में अमेरिकन सही कह रहे हैं कि ये बंदा पागल हो गया है, और इसको इसके खिलाफ वोट भी डाले इन्होंने कि तू रिजाइन कर, तू छोड़ सदारत, ताकि ये मुल्क चले आगे। अच्छा जी, खबर ये है कि दुबई में बड़ी तादाद में इस वक्त मिसाइल फेंके जा रहे हैं, ड्रोन फेंके जा रहे हैं। किसी न किसी तरह दुबई में हालात जो है काफ़ी पहले भी ख़राब थे, मज़ीद ख़राब हो रहे, और दुबई से लोग तितर-बितर हो रहे, लोगों का ठीक-ठाक नुकसान हुआ है वहाँ पे। अच्छा सर, ये बताइए कि एक त्यारा भी गिरा है इराक में अमेरिका का, और बताया जा रहा है कि ईरान ने मारा है, और कई जगह पे तेल के कुएँ जो हैं वहाँ पे आग लगी हुई है। बहरीन में बड़ी कमबख्ती आई हुई है। बहरीन पर ईरान बार-बार हमले कर रहा है, वो कह रहा है जी यहाँ पे इनका बैरी बेड़ा खड़ा है अमेरिका का। ये सही बात है। पांचवा बैरी बेड़ा जो है वो बहरीन के अंदर शुरू से है। इन्होंने अपनी हिफाजत के लिए ईरान को, इसको अमेरिका को बुला के खरबों डॉलर इसको वो टैक्स देते थे, जगह टैक्स। तो वो आखिर एंड के ऊपर निकला कुछ भी नहीं। जब इनको मार पड़ी तो अमेरिका को खुद मार पड़ गई, उसकी फौज भागी यहाँ से। तो ये जो छोटा सा जिसके अपना नाम दिया बहरीन, इसके अंदर आपको पता है मुबारक साहब जब ये जुलूस निकले थे सारे हुकूमतों के खिलाफ, तो बहरीन के अंदर जो शिया आप कह रहे हैं कि सेक्ट है, वो वहां पे 70-80% है। और वो अभी भी जब ईरान मिसाइल मार रहा था, तो आपने भी प्रोग्राम किया था कि बहरीन के सारे लोग सड़कों के आप नारे लगा रहे थे ईरान की फेवर में कि और मारो इसको और मारो। तो इसका मतलब है कि ये जो इसको ईरान में बहरीन को मारता जा रहा है, वो असल में इनकी अंदर से वैसे भी बड़ी दुश्मनी है। और बहरीन जो है ये है तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ईरान को आंखें दिखाना उसके लिए मेरा खतरनाक है। और मेरे ख्याल में कल भी आपने बोला था और मैंने भी ये बात की है कि ये अरब मुल्कों को अभी ईरान बहुत मारेगा। जब अमेरिका की फौजें अभी निकल रही हैं, भाग रही हैं, कल फ्रांस के भी 6 उनके जो फौजी हैं वहां पे कुवैत में, उनके ऊपर अटैक हुआ है, तो वो जख्मी हो गए सीरियसली। और वहां इसके फ्रांस के भी लोग थे, किसी को पता भी नहीं था। तो ये सारे भी भागेंगे, फिर इन अरबों की सख्ती आएगी, क्योंकि इन्होंने जो पूरी दुनिया में तमाशा बनाया हुआ है ये पैसे की वजह से। तो इनका वो नशा मेरे ख्याल में, और हमारे पाकिस्तानी आरामखोर लानती लोगों ने जो पाकिस्तान का चोरी करके पैसा वहां लगाया, वो अल्लाह ताला बदला लेगा। मुबारक साहब, दुनिया में बदला होता है, तो ये भी बदला उनका भी आने वाला है, जो उन्होंने सारी दौलत चोरी की, गरीब मुल्क की, और वहां जाके इन्वेस्ट की और बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनवाई। ये वक्त आ गया अभी। अच्छा जी, एक बड़ी अहम खबर है, उस चीज़ का ख्याल रखें। अरब ममालिक में जो तबाही इस वक्त है उसकी वीडियो कोई अपलोड ना करे। जो भी हमारा प्रोग्राम देख रहा है
انہوں نے کہا جی اگر کسی نے یہ ویڈیو اپلوڈ کی تو وہ غدار ہوگا اور غدار کی سزا موت ہے. اس چیز کا بڑا خیال رکھنا ہوگا. پاکستانی پکڑے گئے ہیں کئی، اور ایک جگہ نہیں کئی جگہ پہ پکڑے گئے ہیں. تو دیکھیں اگر کسی مصیبت میں آپ وہاں پہ رگڑے گئے نا تو سمجھے پھر منجی ٹھوک گی. سر یہ بتائیے کہ شہباز شریف کو سعودی عرب نے کیوں بلا لیا، کیا ہو گیا؟ سعودی عرب نے کس کو بلایا؟ شہباز شریف کو طلب کیا نا وہاں پہ. بلایا نہیں ہے جی. یہ بےمان دھوکے باز لانتی لوگ ہیں. یہ جہاز لے کے پاکستان کا وہاں جا کے اس کی ویلیو کیا ہے؟ پہلی بات ہے یہ انلیگل ایک وزیر اعظم ہے ایک ملک کا، اور یہ ہر جگہ سر مار رہا ہے. ادھر جا کے سر اندر وہ سانپ کی طرح ہول کے اندر وہ سر کرتا ہے. اس کو پوچھنا بھی کوئی نہیں. آپ دیکھیں کہ عربوں میں مبارک صاحب مصر سب سے بڑا ملک ہے اور عربوں میں سب سے بڑی فوج مصر کی ہے. تو یہ عرب جو ہے مصر کو کیوں نہیں کہتے تم ہماری حفاظت کرو؟ یہ عرب جو ہے باقی ملک جو ہے ان کے کیوں نہیں کہتے؟ پاکستان کے ٹپک پڑا. اس نے بولا تم کیوں تھندار بنے ہوئے؟ کسی نے بولا اس کو کہ تم تھندار کیوں بنے ہو؟ ہمارے عرب جو ہے وہ کم ہے کسی سے. تو یہ خود کیا ہے؟ اس کو کیا وہ بولتے ہوں گے تم نے ہم سے پیسہ کھایا ہے، پیسے کے اوپر پیسے کھا رہے ہو، اور جو پیسہ ہم نے دیا وہ رول اوور کروا رہے ہو، واپس ہمیں ایک کھانا بھی نہیں ملا، اور ابھی ہمارے اوپر اتنے بڑے اٹیکس ہوئے. تم نے کیا مدد کی ہماری؟ اس کا چیف آف آرمی اسٹاف سونے کے ہیرے کے جواہرات گلے میں پہن کے وہاں سے آیا تھا. تو یہ اس نے بولا ہوگا نا کہ تم حرام خور ہمارے پیسے کھا گئے ہو. تو ہمارے اوپر جب مشکل وقت آیا تو صرف کہتا ہے ہم تمہارے ساتھ کھڑے. اور اس کا پھر بیان دیکھے کہتا ہے ہم مصر کے ساتھ نہیں، ہم سعودیہ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم یو ای کے ساتھ کھڑے ہیں، فلاں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ایران کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. یعنی شرمناک قسم کے یہ لوگ ہیں، بغیرت لوگ ہیں. یہ پاکستان کے دشمن جو ہے ہمارے اوپر حاوی ہو گئے اور اس طرح کے بیانات دے رہے. ایران اکیلا مبارک صاحب، ایران اکیلا پہلے 8 سال لڑتا رہا جس میں پوری دنیا شامل تھی اس کے خلاف. یہ ہارے نہیں تھے. 1 انچ ایران کی زمین عراق اتنی بڑی فوجوں کے ساتھ اٹیک کر کے قبضہ نہیں اس نے کیا تھا. آج بھی ایران مبارک صاحب وہ چوری چھپے چائنا اور روس بالکل مدد کر رہے ہیں، کوریا بھی کر رہے ہیں، لیکن آج بھی ایران اکیلا ڈٹا ہوا ہے. کسی مسلمان ملک نے ان کو وہ گھاس بھی نہیں ڈالا. لیکن ایران آج کیوں کہتا ہے کہ میں بالکل جنگ نہیں بند کروں گا، اینڈ تک ہم لڑیں گے، دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اچھا جی، نہال ہاشمی کو گورنر بنا دیا گیا سندھ کا، اور اس نے کہا تھا کہ یہ پاکستانی 8 لاکھ فوج جو ہے 1 انچ بھی آج تک زمین نہیں لے سکی کسی ملک کی بھی، اور اپنا ملک جو آدھا انہوں نے ہاتھ سے گنوا دیا. سر اتنے سخت بیانات دینے کے باوجود اسے گورنر سندھ لگا دیا گیا. یہ دیکھیں یہ جو نواز شریف ہے یہ بہت گھٹیا انسان ہے. یہ گھٹیا آرام خور لانتی آدمی پرائم منسٹر ہاؤس میں گائیں اس نے پیسے رکھی ہوئی تھی. یہ لسی اور پائے اور اس طرح کی چیزیں، مکھن، یہ آرام کی کھاتا تھا وہاں. پاکستان کا پیسہ، پاکستان کے بندے ارباب تھے جو اس کو پال رہے تھے. یہ اتنا آرام خور آدمی ہے، اتنا لانتی آدمی ہے، بھوکے ننگے خاندان کا آدمی ہے، گٹر چور کا بیٹا ہے. یہ اس نے جتنے چیف آف آرمی صاحب بنائے انہوں نے اشر پاکستان کا کیا کیا ہے؟ نلائق ترین گورنر، نلائق ترین صدر، نلائق ترین چیف آف آرمی صاحب یہ لگاتا رہے. ابھی یہ جو بکواسی ہے، یہ جس کو ابھی اس نے لگایا گورنر، یہ اتنا بکواسی ہے کہ اس کی زبان کو جب یہ استعمال کرتا ہے تو بندہ کرتا ہے اس کا سر پھوڑ دو. یعنی اتنا خطرناک آدمی زبان سے اور اندر ذہنی غلیظت سے. چونکہ یہ نواز شریف کا بندہ ہے اور نواز شریف خود پاکستان کا دشمن ہے بہت بڑا. تو یہ پہلے جو تھا گورنر، آپ نے ایک پوسٹ دیکھی ہوگی، پولیس والے، وہ بھی چور تھا، وہ بھی موٹر سائیکل چور تھا. وہ چور تھا بالکل مبارک صاحب. وہ ایک پولیس کی گاڑی میں اس کو پولیس والے پکڑ کے ہتھکڑیاں لگا کے لے جا رہے تھے. اس نے موٹر سائیکل چوری کیا تھا آج سے کچھ سال پہلے. ان کی یہ اصلیت ہے مبارک صاحب. پاکستان غلط ہاتھوں میں چلا گیا ہے. بالکل. اچھا سر، یہ خبر آپ نے دیکھنے والوں کو بتا دے کہ ایران کے متعلق یہ خبر آ چکی کہ وہ ایٹمی طاقت بن چکا ہے. یہ دیکھیں کل ایک امریکن بڑا ایک کہے کہ اتھینٹیکیٹڈ بندہ وہ اپنے پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ ابھی آج فارسی میں ریڈیو پہ ٹی وی کے اوپر ایک بیان آیا ہے. انہوں نے بولا کہ دیکھو ایران ابھی ایٹمی طاقت بن چکا ہے. ایران ایٹمی میزائل جو ہے اس نے تیار کر کے رکھے ہوئے. ہم تو پھر اس کے بعد امریکہ نے کیا بولا؟ انہوں نے کہا ہم تو 40 سال پہ گھاس کھاتے رہے، 40 سال اس کے پیچھے لگے ہیں، تو یہ تو ایٹم بنا کے بیٹھ گئے. وہ کہتے ہیں امیڈیٹلی اسرائیل اور امریکہ یہ سارے جناب میٹنگ میں چلے گئے. یہ ہو کیا گیا بھائی؟ تو انہوں نے ایرانیوں نے
اپنی طرف سے اپنے ٹی وی اور تمام ریڈیوز کے اوپر اناؤنس کر دیا کہ ہم نے ایٹم بم بنا لیا، اور ہم نے کئی دفعہ بات کی ہے. ایران اتنا دلیری سے جو امریکہ کے ساتھ مباحثہ ٹکر لگا کے بیٹھا ہے، ضرور اس کے اندر کوئی بات ہے. یہ پاکستان کو جو میزائل اس نے مارے تھے اس وقت سے انہوں نے ایٹم بم بنایا تھا اور پاکستان کے اوپر میزائل مار کے ٹرائل کی تھی انہوں نے. اس کے بعد آج دیکھ لیں اسرائیل کا نشر ہو گیا ہے. کل ایک ویڈیو لیک آؤٹ ہوئی ہے امریکن پہلی بیٹے کی مبارک صاحب عراق حیران ہوں گے، کسی نے لیک کی ہے. اس کے اوپر جب میزائل گرے تو وہ پورے ان کے فوجی دوڑ رہے اس جہاز کے اوپر، رن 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 ایسے انگریزی میں بول رہے بھاگو بھاگو بھاگو، اور کئی لوگوں کے جوتے وہاں پڑے، وہ کہتے ہیں جوتے چھوڑ کے بھاگے. تو یہ سب چیزیں ابھی چھپی ہوئی ہیں جو شاید جنگ بند ہوگی. اور امریکہ نے، ٹرمپ نے پوٹن کو بولا ہے کہ تم بیچ میں پڑو اور ایران کو بولو کہ جنگ بندی کرے. جی بہت شکریہ. یہ الفاظ ہیں میڈیا کے. بہت شکریہ سر. ناظرین، عرب ممالک میں اس وقت کھلبلی مچی ہوئی ہے اور لوگ جو ہیں وہاں سے نکلنا چاہ رہے. پاکستان کے لوگ جا رہے ہیں، جہاں جہاں سے آئے ہوئے تھے پردیسی صاحب اپنے اپنے ملکوں میں جا رہے ہیں. باقی جو عرب رہ جائیں گے ان کے ساتھ کیا اعلان کرے گا وقت بتائے گا. چینل کو سبسکرائب کریں.